बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। व्यूअर्स, मैं मुबारक अहमद मलिक, बिजनेस लिंक कंसल्टेंसी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल से। तो व्यूअर्स, आज का हमारा जो ब्लॉग है उसका टॉपिक है हाउ टू मेक अ रियल स्टेट कंपनी, हाउ टू मेक अ रियल स्टेट बिजनेस, हाउ टू स्टार्ट। तो फर्स्ट ऑफ ऑल, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आपको जो है वो ऑन टाइम पहुंचती रहे। जैसे ही हम लोग कोई भी नई वीडियो जो है ना वो अपलोड करें तो आपको ऑन टाइम जो है ना वो मिल जाए। तो मेरी वीडियोस अगर आपको अच्छी लगें तो उनको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तो जैसा कि आपके नॉलेज में हमारा बिज़नेस सेटअप का काम है, तो हम दुबई में जो है हमारा ऑफिस है। तो अगर आपको किसी भी बिज़नेस के हवाले में से कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए हो तो आप मुझे दिए गए नंबर पे, स्क्रीन पे डिस्प्ले होगा नंबर, आप मुझे कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। तो इंशाल्लाह आपके रिक्वायरमेंट के मुताबिक आपकी रहनुमाई की जाएगी। तो व्यूअर्स, लेट्स स्टार्ट हाउ टू मेक अ रियल एस्टेट कंपनी। जैसा कि काफ़ी सारे वीडियोस में मैंने आपको बताया कि जो ट्रेडिंग लाइसेंस होता है वो कमर्शियल होता है और उसमें स्पॉन्सर की ज़रूरत नहीं होती। लेकिन ये जो रियल एस्टेट का लाइसेंस है ये एक प्रोफेशनल लाइसेंस है। प्रोफेशनल लाइसेंस में फिर ये जो रियल एस्टेट की एक्टिविटीज़ होती हैं ये लैंड डिपार्टमेंट से इनकी अप्रूवल चाहिए होती है, और लैंड डिपार्टमेंट का एक आगे सब्सिडरी या एक सब डिपार्टमेंट बोल रहे हैं, रीरा का उसको बोलते हैं, रीरा का डिपार्टमेंट होता है वो, उसमें जो है वो सारी अप्रूवल्स वगैरह जो है ना उससे जो हमें करवानी पड़ती हैं। तो क्योंकि ये प्रोफेशनल लाइसेंस है इसमें स्पॉन्सर की रिक्वायरमेंट होती है, और स्पॉन्सर भी जो सर्टिफाइड होना चाहिए वो रीरा सर्टिफाइड होना चाहिए। तो रीरा की ट्रेनिंग होती है, ट्रेनिंग के बाद एग्ज़ाम होता है और एग्ज़ाम के बाद उसकी सर्टिफिकेशन होती है। तो जो इसको स्पॉन्सर लगेगा, ये जो इसमें स्पॉन्सर होगा, क्योंकि इसकी स्पॉन्सर की रिक्वायरमेंट एक तो ये है कि स्पॉन्सर रीरा सर्टिफाइड हो, और जो रीरा सर्टिफाइड हो स्पॉन्सर वो सिर्फ एक जो है वो कंपनी, रियल एस्टेट की कंपनी जो है वो होल्ड कर सकता है, वो ज़्यादा कंपनी स्पॉन्सर नहीं कर सकता। तो इसी वजह से सम टाइम इसमें स्पॉन्सरशिप भी इसकी थोड़ी ज़्यादा होती है बाकी दूसरे लाइसेंस के निस्बत। तो ये चीज़ ध्यान में रखनी चाहिए, क्योंकि स्पॉन्सर को सिर्फ एक ही कंपनी जो है ना वो मिलती है रियल एस्टेट की, वो दूसरी या तीसरी कंपनी को स्पॉन्सर जो है ना वो नहीं कर सकता। और आजकल तो वैसे ही लिमिटेड कर दिया गवर्नमेंट ने, अप टू 50 अप्रॉक्सीमेटली जो है 50 लाइसेंस जो है ना वो एक स्पॉन्सर कर सकता है, उससे ज़्यादा नहीं। तो मोस्टली लाइसेंस तो बगैर स्पॉन्सर के हो गए हैं, लेकिन ये कुछ प्रोफेशनल एक्टिविटीज़ हैं जिनके लिए स्पॉन्सर जो है ना वो चाहिए होता है। तो जैसा कि मैंने बताया आपको कि रीरा की सर्टिफिकेशन चाहिए होगी स्पॉन्सर को भी। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो है वो, क्योंकि स्पॉन्सर हम लोग जो प्रोवाइड करेंगे आपको, तो वो हमारे पास मोस्टली रीरा के सर्टिफाइड जो है वो स्पॉन्सर होते हैं। नहीं तो अगर नया स्पॉन्सर भी हो तो वो विद इन अ वीक जो है वो एग्ज़ाम वगैरह दे के तो वो रेडी हो सकता है। उसमें मोस्टली हमारे पास जो है वो कांटेक्ट में होते हैं जिन्होंने ऑलरेडी रीरा सर्टिफाइड भी कर लिया हो, तो वो स्पॉन्सर जो है वो अवेलेबल होते हैं। तो वो इशू नहीं है, ऑन द टाइम आपको फौरी तौर पे भी हम जो है ना वो प्रोवाइड कर सकते हैं। तो इसका तरीक़ाकार ये होता है, 2-3 किस्म के बिज़नेस जो है ना इसमें रियल एस्टेट में लोग करते हैं यहाँ, क्योंकि एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री है प्रॉपर्टी के हवाले से। हमारा अपना भी प्रॉपर्टी का यहाँ पे सेटअप है, तो उस हवाले से हमें काफ़ी इस चीज़ की नॉलेज भी है। तो अगर आपको इस सिलसिले में जो भी इंफॉर्मेशन चाहिए हो तो आप मुझे जो है ना वो रब्ता कर सकते हैं। तो इसमें आप जो है वो, क्योंकि मोस्टली जो है ना वो सारे लोग जो 200 प्लस कंट्री से आए हुए हैं यहाँ पे, वो सब लोग यहाँ पे रेंट आउट चीज़ें, फ्लैट वगैरह या विलाज जो है वो, या कमर्शियल ऑफिस वगैरह भी चाहिए होते हैं बिज़नेस के लिए, तो वो रेंट पे उन्होंने लिए होते हैं। तो एक तो वो डिमांड है कि वो हर बंदा जो है जो बिज़नेस कर रहा है उसको ऑफिस लेना है, फिर उसको रहने के लिए घर लेना, तो रिक्वायरमेंट है, डिमांड है। और दूसरा कुछ फॉरनर है वो इन्वेस्टमेंट करते हैं, या जो नए नए जो प्रॉपर्टीज़ डेवलपर जो वो बनाते हैं इन्वेस्टमेंट पर्पज़ के लिए लोग करते हैं। तो वो कुछ ऐसे एरियाज़ भी हैं जहाँ पे परचेज़ भी कर सकते हैं, और कुछ ऐसे एरियाज़ हैं जहाँ पे 99 ईयर की लीज़ भी है। कुछ ऐसे एरियाज़ हैं जहाँ पे 100% जो है ना वो आपके नाम पे भी जो है ना वो हो सकती है प्रॉपर्टी। तो ये शॉर्ट सा डिस्क्रिप्शन थी, शॉर्ट सी डिटेल थी इसकी आपको रियल एस्टेट कंपनी के बारे में।
اب اس میں جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ رینٹنگ کی ایک لیزنگ پراپرٹی ان بروکریج ایجنٹس یہ بھی ایک ایکٹیویٹی ہے، اور بائنگ سیلنگ جو کی جو ایکٹیویٹی ہے وہ بھی ہے. تو اس کے لیے پہلے تو جو ہے وہ اسپانسر سرٹیفائڈ ہونا چاہیے، اور پھر اس کی جو ہے وہ ہم جب انیشیل اپروول لیتے ہیں تو وہ ریرا سے بھی اپروول جو ہے وہ چاہیے ہوتی ہے. تو اسے اپروول وغیرہ کروانے کے بعد جو ہے وہ ہم جو ہے نا وہ کمپنی کے سارے ڈاکومنٹیشن جو ہے نا وہ اسٹارٹ کریں گے. تو جیسا کہ پہلے میں نے آپ کو بتایا کہ یہ رینٹنگ کے لیے اور سیل پرچیز کے لیے آپ کو کلائنٹ کو ملنا ہے، بیٹھنا ہے، اسے ڈسکس کرنی ہے، میٹنگ کرنی ہے، تو آپ کا آفس جو ہے وہ ضروری ہونا چاہیے، کیونکہ آفس ہوگا تو آپ بیٹھ کے میٹنگ وغیرہ کر سکتے ہیں. اس میں ورچوئل آفس کا کوئی کنسیپٹ نہیں ہوگا. اس میں جو ہے نا آپ کو فزیکلی آفس جو ہے وہ لینا پڑے گا، کیونکہ اپنے کلائنٹ کو اپنے ملنا، اس سے میٹنگ کرنی ہے، اور ساری جو آپ کے پاس ڈیٹیل ہے اس کو بتانی ہے. اس کے بعد جو اگر آپ کلائنٹ آپ کا مطمئن ہے تو پھر آپ کو اس کو پراپرٹی ویو کروانی پڑتی ہے. تو جو پراپرٹی ویو کرواتے ہیں یا جو آپ کے پاس پراپرٹی ہوگی اس کو سیل کرنے کے بھی کافی چینلز ہیں، کہ کافی آن لائن جو ہے وہ کچھ ایپس ہیں، کچھ ویب سائٹس ہیں جن پہ جو ہے وہ آپ ایڈز وغیرہ لگا کے تو وہ پراپرٹی رینٹ آؤٹ کے لیے یا سیل کے لیے وہ دے سکتے ہیں. اور پھر اسی طرح کلائنٹ آپ کو کال کریں گے، اور پھر آپ ان سے ٹائم بنا کے جو انٹرسٹڈ ہوگا آپ اس کو پراپرٹی آن دا سائٹ ویو کروا سکتے ہیں. تو اس کے لیے اگر آپ نے جو ہے وہ کمپنی بنا لیا تو آپ کو پتہ ہے کہ یہ ایک کمیشن بیس بزنس ہوتا ہے. لوگ یہاں پہ بلینز کا بزنس کرتے ہیں، اور یہ پراپرٹی انویسٹمنٹ کے حوالے سے کافی فارنر جو ہے وہ باہر کے کنٹری سے آ کے یہاں پہ دبئی میں انویسٹ بھی کرتے ہیں. تو یہ ایک نا ختم ہونے والا بزنس ہے اور رننگ بزنس ہے، اور آل اوور دا ایئر جو ہے وہ بزنس جو ہے یہ رننگ ہے. تو اس میں ایسا کوئی نہیں ہے کہ یہ گرمی ہے یا سردی ہے تو یہ بزنس کو افیکٹ کرے گا اس چیز کو. یہ ایک رننگ بزنس ہے، اس میں کافی جو ہے نا وہ مارجن یا نارملی جو ہے یہاں پہ 5% کمیشن چلتی ہے. اور اگر آپ کا کسی پراپرٹی ڈیولپر سے جو جیسے نئی سوسائٹیز بن رہی ہوتی ہیں، نئے ٹاؤنز بن رہے ہوتے ہیں، نئے جگہ جو پراپرٹی ڈیولپ ہو رہی ہوتی ہیں، وہاں پہ اگر آپ کا کسی وہاں سے کانٹیکٹ مل جاتا آپ کو، تو اس کو آپ سیل کے لیے یا رینٹ آؤٹ کے لیے جو بھی ان کی ریکوائرمنٹ ہو تو آپ تو کر سکتے ہیں. تو آپ ان سے جو ہے وہ جو ڈیولپر ہے ان سے بھی کمیشن جو ہے نا اٹھا سکتے ہیں. تو یہ ایک بہت ہی اچھا بزنس ہے، اس میں مارجن بھی کافی ہے. اور پھر آپ اس میں جو بروکر رکھیں گے ان کو بھی ریرا سرٹیفائڈ جو ہے نا وہ ضروری ہوتا ہے. تو ان کے لیے بھی اسی طرح جو ہے وہ ایک ریرا کا ایگزام ہوتا ہے، اس کے بعد ان کو ریرا کا سرٹیفکیٹ یا لائسنس آپ کہہ سکتے ہیں وہ ملتا ہے. تو وہ بھی جو ہے جو بھی سارے رولز اینڈ ریگولیشن ہوتے ہیں وہ ساری ڈیٹیل اس میں جو ہے نا وہ بتاتے ہیں. تو ریرا سرٹیفائڈ ہونے کے بعد ہی جو ہے آپ جو سارا اس کا کمپنی کے ایڈ وغیرہ لگا سکتے ہیں، اس کی پوسٹنگ کر سکتے ہیں اور کالز وغیرہ لے سکتے ہیں. تو یہ وہ ڈفرینٹ چینل پہ جو ہے نا آپ اس کو ایڈورٹائز کر کے تو اپنی جو سیلز جو ہے وہ پروموشن وغیرہ کر سکتے ہیں. تو آئیے اب چلتے ہیں اس کی جو پروسیس ہے ڈاکومنٹیشن کی طرف، کیونکہ یہ ایک پروفیشنل لائسنس ہوگا. اس میں اسپانسر بھی میں نے آپ کو بتایا اسپانسر بھی لگے گا اس میں. تو آپ سنگل اونر ہیں یا 2 پارٹنر ہیں تو آپ اس کے لیے سنگل اونر ہے تو وہ سروس ایجنٹ آ جائے گا. ادروائز جو ہے وہ آپ کے جو ہے وہ پہلے تو جو ہوتا تھا اس طرح کہ 100% جو ہے وہ لوکل کے نام پہ بنتی تھی کمپنی، لیکن ابھی کچھ رولز چینج ہوئے ہیں ریسنٹلی. تو ابھی جو ہے وہ آپ اپنے نام پہ بھی جو ہے نا وہ بنا سکتے ہیں. تو اگر آپ وزٹ پہ ہیں تو پاسپورٹ کاپی، ویزا کی کاپی، پکچر وغیرہ وہ چاہیے ہوگی، اور اسپانسر کے ڈاکومنٹس وغیرہ تو ہم پرووائڈ کر دیں گے آپ کو، ریرا سرٹیفائڈ جو ہوگا. اور اس کے بعد اپنے نیم وغیرہ سلیکٹ کرنا، نیم وغیرہ سلیکٹ کرنے کے بعد اس کی انیشیل اپروول وغیرہ ہوگی، ریرا سے اپروول ہوگی، اور پھر اسپانسر کے ڈاکومنٹ اور میمورنڈم کے لیے ہم لوگ سبمٹ کریں گے ڈاکومنٹس. اور سبمٹ کرنے کے بعد ووچر نکلے گا، اور جو ہے اس کے بعد ہم اس کی پیمنٹ وغیرہ کرنے کے بعد لائسنس کی کاپی جو ہے وہ مل جائے گی. لائسنس لینے کے بعد پھر آپ 1 پارٹنر ہے 2 پارٹنر ہے، آپ کو ویزا اپلائی کرنا ہوگا، اور
آپ کے جتنے امپلائیز ہیں رکھنے ہیں آپ کو، جتنی کہ آپ کی کیپیسٹی ہے سیلز میں، آپ جتنے لوگ رکھنا چاہ رہے ہیں ان کے لیے ویزا الوکیشن کے لیے آپ کو کوٹا اپلائی کرنا پڑے گا، اور اس کے بعد بھی آپ ان کے جو ہے نا وہ ویزا پروسیس کر سکتے ہیں، اور پھر ہی جو ہے نا وہ آپ کا ایکچوئل کام جو ہے نا وہ سٹارٹ ہو سکے گا۔ تو یہ تھا آج کا ولاگ، اس میں ساری میں نے آپ کو ریئل اسٹیٹ کمپنی کیسے بنتی ہے، اس کا کیا پروسیجر ہوتا ہے، کہاں سے اپروول اس کی لینی ہوتی ہے، اور سرٹیفکیشنز کیا ریکوائرڈ ہوتی ہیں، کون سے ڈپارٹمنٹ سے چاہیے ہوتی ہیں، تو یہ ساری ڈیٹیل میں نے آج آپ سے ڈسکس کی ہے۔ تو اس بارے میں آپ کو کوئی کنفیوژن ہو، کوئی کویشچن ہو، کوئی آپ کی کیوری ہو تو آپ مجھے کال کر سکتے ہیں، واٹس ایپ کر سکتے ہیں، میسج کر سکتے ہیں، تو انشاءاللہ آپ کی رہنمائی کی جائے گی۔ تو ویورز، انٹل نیکسٹ ویڈیو، اللہ حافظ۔